अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप देख रहे हैं आप अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल आर्यन फैमिलीज़। कैसे हैं आप तमाम दोस्त? उम्मीद करता हूं अल्लाह के फजल करम से आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। भी फर्जों के मेंबरान ज़मानत के केस के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। मुख्तलिफ़ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं और मेंबरान कन्फ्यूजन का शिकार हैं। और जब हमने रब्ता किया सूबेदार साहब से, जो कि आई विटनेस हैं, हर पेशी पर वो जाते हैं, तो उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश की। उन्होंने अपना मौक़िफ़ भी दिया और उन्हें बहुत सारी चीज़ों पर रोशनी भी डाली, जो आपको आगे चलकर सुनाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SRG के तमाम मोअज़्ज़िज़ मेंबरान को मेरा सलाम पहुँचे। एक तो मैं माज़रत के साथ कि मैं कुछ दिनों से गया हुआ था जनूबी पंजाब के दौरे पे, और मैं रात को सफ़र करके अभी पहुँचा हूँ। ठीक है, तो ये सारी जो सिचुएशन है कल से ही चल रही है। डेट के हवाले से खबरें आई, बाकी तो खैर सिलसिले उनका काम है हर रोज़ कोई ना कोई व्लॉग करना, लेकिन जो बीच में बात की गई है डेट के हवाले से, तो थोड़ी सी गुजारिश करता चलूँ इस हवाले से कि लास्ट डेट पे जब हायरिंग हुई थी सॉरी इसकी 10 तारीख को, तो उस दिन मैंने अपने वॉइस में ये कहा था कि जितनी भी आज तक हायरिंग हुई है, जितनी भी तारीखें हुई, उनमें सबसे लॉन्ग जो है ना टाइम इस पे लिया गया था। क्योंकि मैंने उस दिन ये आपको कहा था कि हमारे जो वकील थे एहसन बॉम साहब, उन्होंने तकरीबन कोई 30 मिनट तक लगातार जो है ना वो स्पीक की और मुख्तलिफ किस्म के मतलब के हवाले दिए और केसों का हाल अहवाल और उनकी जो भी थी पूरा स्टडी की वो बताया, हिस्ट्री बताई और फिर अपने सारे आर्गूमेंट्स दिए। तो उसके बाद से फिर बकाया जो टाइम है वो जज और नैब के वकील के दरमियान डिस्कशन होती रही है। तो वो डिस्कशन और सब कुछ जब हम देखते थे तो हमें ऐसे लगता था कोई 90% से ज़्यादा, बल्कि यूँ समझो कि 95% से ज़्यादा ये लगता था कि भाई मुकम्मल तौर पे हमारे हक़ में ये जो ना जो डिस्कशन जो भी हो रही थी, जो उसको बोलते हैं बहसों बहस पूछ तो जो भी था, और उनके बड़े पिछले केसों के हवाले भी दिए। ताज कंपनी का हवाला दिया जज साहब ने कि मैं खुद उसमें आपका अपने माइंड सेट को चेंज कर रहे हैं, बंदे को आपने रेफरेंस दायर कर दिया, अब उसको कानूनी लिहाज से अंदर रखने का कोई जवाज़ नहीं है। ठीक है, और उस तरह का जो भी हुआ ठीक है। फिर एंड पे जो बात हुई तो जज ने ये नहीं कहा कि ठीक है फैसला महफूज किया जाता है, बल्कि जज ने ये कहा कि ठीक है जी, ठीक है आप जाएं हम देखते हैं, ठीक है आप जाएं हम देखते हैं। ठीक है, तो महफूज वाली बात नहीं थी, लेकिन मीडिया पे भी चल गया था और जो हमारे मावन वकील थे वो भी वेट करते रहे, हम भी वेट करते रहे। ठीक है, वो कहते हम बस अभी आ जाएगा अभी आ जाएगा, मतलब इस तरह का वो था सिलसिला। अच्छा, तो फिर उसके बाद से डिले होती गई। अब वला आलम कि भाई इसमें क्या है, कोई नादीदा क़ुव्वतें हैं जो कि इस चीज़ को रोकना चाहती हैं, या मेरे समझ में उस टाइम भी एक बात थी कि उन्होंने कहा था जी आपने कितने कितने कंप्लेनर हैं, तो उन्होंने 100 शायद 80 का बताया। मैंने तो यही सुना 180 का जी, 180 वेरीफाइड है। अब उनके एहतसाब अदालत में देखो तो उस दिन कह रहे थे कि हमसे मुश्किल से हमसे 70 लोग वेरीफाइड हुए हैं, बाकी नहीं हुए हैं। और अब उधर जाके उनके बयान और थे। ठीक है, फिर मेरे समझ के मुताबिक उस टाइम ये था कि भाई अगर इन्होंने अव्वल तो मचलकों की ज़रूरत नहीं थी, सैफ रहमान साहब के सारे असासे, सारे बैंक अकाउंट, सारी प्रॉपर्टियाँ, सारी गाड़ियाँ वो हुकूमत के पास है, नैब के पास है, तो मचलकों की तो ज़रूरत ही नहीं बनती। ठीक है, अगर देखा जाए वैसे ही लगाना है। ठीक है, तो फिर जिस तरह वो आल पाकिस्तान का लगाया कि भाई इतने कंप्लेनर हैं, उनका इतना इतना बनता है, मेरे को समझ में यही आई बात कि उन्होंने अभी तक वो लिस्ट प्रोवाइड नहीं की कि हमारे इतने इतने बंदे हैं। जो मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि उस दिन वो गए तो मुड़ के कोई भी नहीं आया सुप्रीम कोर्ट कि भाई ये वो बंदे हैं, ये इतने बंदे हैं, इतना इनके ऊपर वो जो भी हैं मचल के लगाए जाए। ठीक है, लेकिन फिर ये हुआ कि फिर वो जुमेरात को ये बात हुई थी, जुमे को जज साहबान बैठे नहीं थे, हफ्ते एतवार को छुट्टी थी, पीर के दिन रश था। ठीक है, और इस तरह सिलसिला फिर चलता गया। तो अब ये बीच में बात आ गई और ऐसे टाइम पे आई कि छुट्टियां हैं। ठीक है,
تو اب چھٹیاں ہیں تو لگتا نہیں ہے ٹھیک ہے، بیچ میں آپ ہو جائیں 21 سے 24 تک چھٹیاں، مجھے خود ریڈر نے بتایا کہ 21 سے 24 تک چھٹیاں ہماری، تو 25 کو جمعہ ہے، لیکن 25 کو ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی ایسی بات چھٹیوں کے دوران ہوئی ہے تو ہو سکتا ہے 25 کو جو ہے نا وہ بتا دیا جائے کہ بھئی ہاں اس میں کوئی ڈیٹ ملی ہے، ٹھیک ہے، ادروائز ویسے ہی 31 ہو ہی جائے گی، ٹھیک ہے، آگے جمعے کے دن آگے ہفتہ اتوار پھر چھٹی ہے، 27 26 27 پھر 28 کو اور 29 کو وہ ہے ہائرنگ ہے، تو یہ سلسلہ ہے، ٹھیک ہے، اور دیکھو ابھی کیا ہوتا ہے کہ بھئی کیوں نہیں یہ سلسلہ ہوا ڈیٹ کے جو ہے نا چیز کو ہم کنفرم میں خود ذاتی طور پر نہیں کر سکتا ہوں کہ بیچ میں ابھی چھٹیاں اور چھٹی کے دوران یہ بات آ گئی سامنے، تو ہاں میں ایک اور بات بھی ہے کہ اس کے باوجود میں مطلب ہے کہ تسلسل کے ساتھ جاتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ وکیل بھی موجود رہے، میری ان سے بات بھی ہوتی رہی معاون وکیل سے، وہ بھی اسی انتظار میں 3 4 دن تک یہ سلسلہ چلتا رہا، تو اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو لیگل ٹیم کو تو پتہ ہوتا نا کہ بھی کوئی ڈیٹ ڈالی گئی ہے، اگر ہاں ابھی ڈالی گئی ہے لاسٹ ٹائم پہ کوئی تو کہہ نہیں سکتے، لیکن لاسٹ ٹائم پہ بھی نہیں ڈالی گئی ہے، وجہ یہ تھی کہ اطہر من اللہ صاحب بیمار تھے اور جو ادھر والے جج تھے وہ ادھر بیٹھے ہوئے تھے فیصلہ سنا رہے تھے، تو اپنے چیمبر میں بیٹھے نہیں تھے، شام کو 5 بج گئے، ٹھیک ہے، عدالتیں بند ہو گئی اور پولیس والے مجھے اندر ڈھونڈنے لگے، بھئی آئی ڈی کارڈ ایک بندے کا پڑا ہوا ہے اور مجھے کہہ رہے ہیں بھئی آپ بھی نکلیں، عدالتیں بند ہو گئی تھی، میں بھی نکل آیا ہوں، ٹھیک ہے، تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ ڈیٹ پڑ گئی ہوگی کوئی ایسی، لیکن پھر بھی کہہ نہیں سکتے، ٹھیک ہے، 25 کو جمعے کا دن ہے، پتہ چلے گا، باقی یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم پہ مجھے سیف صاحب نے یہ کہا تھا، ٹھیک ہے، اور غالباً اس میں فیصل بھائی بھی موجود تھے، نہیں نہیں اس سے پہلے، ٹھیک ہے، کہ بھائی بات یہ ہے کہ مجھ سے ہر ڈیٹ پہ نہ پوچھا کرو کہ میں کم نہیں چلاؤں گا کہ نہیں چلاؤں گا، میں بارہا کہہ چکا ہوں، ٹھیک ہے، وہی ہے، اب میں ادھر قانونی جنگ لڑ رہا ہوں اور آپ بار بار یہ پوچھیں، ٹھیک ہے، اور کچھ لوگ ابھی سے پوچھتے ہیں کیش بکس کا کیا ہوگا، وڈرال کا کیا ہوگا، بونس کا کیا ہوگا، تو یہ تو بات کی بات ہے نا، یہ تو بات کی بات ہے، ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ بارہا وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ میں ایک ہر بندے کی ایک ایک پائی کا جو ہے نا وہ میں ذمہ دار ہوں اور میں ان کو انشاءاللہ ان کی ضائع نہیں ہونے دوں گا اور میں ان کو لوٹاؤں گا، ٹھیک ہے، اور میں جو ہے نا جو بھی انہوں نے کہا تھا اب وہ قانونی جنگ ہے، مجھے بار بار ریپیٹ میں نے پچھلی دفعہ اس پہ وائس کی تھی، تو تھوڑا سا احتیاط کیا جائے، ٹھیک ہے، تھوڑی سی احتیاط کیا جائے، جب ابھی تھوڑے دن سیف صاحب باہر آ جاتے ہیں، جب ان کے منہ سے آپ کو سنیں گے، اب کوئی افواہ پھیلاتا ہے کہ ایسے ہوگا، کوئی کہتا ہے ایسے ہوگا، کوئی کہتا ہے کیسے ہوگا، ٹھیک ہے، تو تھوڑا سا احتیاط کریں، جہاں پہ اتنا ٹائم گزرا ہے تو وہاں پہ آپ تھوڑا سا اور احتیاط کریں، ویٹ کر لیں، جب وہ باہر آ جائیں گے، ٹھیک ہے، تو ملاقاتیں بھی ہوں گی، میٹنگ بھی ہوں گی، ٹھیک ہے، معاملات بھی واضح ہو جائیں گے، ان کے خیالات سے بھی ہمیں آگاہی حاصل ہوگی، ٹھیک ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی ایسے اقدام کریں گے جس سے کہ 6 لاکھ فیملی میں سے کسی کو نقصان ہو، کیونکہ بارہا وہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ میں ہر بندے کے ایک ایک پائی کا ذمہ دار ہوں اور میرے پاس اس کی امانت ہے، پڑی ہوئی ہے، میں خود دوں گا اس کو، ٹھیک ہے، تو یہ بات ہے، اور اگر کوئی ایسی ویسی بات ہوتی، ٹھیک ہے، تو وہ ان کے لیے جانا کوئی مسئلہ تو نہیں تھا، بارہ ان کو کہا گیا کہ بھئی آپ نکلے، ہم جانے، عوام جانے، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے کہا نہیں جی میں اپنے ٹیم کو اپنا اس کو خود جو ہے نا وہ کلیئر کروں گا، ٹھیک ہے، تو یہ سچویشن ہے، بہرحال اللہ خیر کرے، میں پھر لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، کہ فی الحال جو ہے نا وہ کسی اقدامات سے یا سوچ بچار سے وہ ذرا احتیاط کریں، ٹھیک ہے، اور تھوڑی سی بریک لگائیں، جیسے ہی سیف صاحب باہر آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے باوجود بھی ان کا نام ECL میں ہوگا، ٹھیک ہے، تو پھر آپ لوگ اس سے ملیں گے بھی، ان کی وائسیں بھی آئیں گی، گروپوں میں بھی آئے گا، سب کچھ آپ پہ واضح ہو جائے گا، ٹھیک ہے، پھر وہ اپنے رہائش پہ ہوں گے، ادھر آپ جو بھی ہے لوگوں نے ملنا بھی ہے، شاید مجھے ملک نوید صاحب نے ایک دن کہا تھا کہ جو باہر آئیں گے تو ہم جو ہے نا وہ سیلیبریشن کریں گے ان کو ویلکم کا، ٹھیک ہے، تو وہ بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا، تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا، میں بس اس بات پہ ختم کروں گا، ٹھیک ہے، کہ اچھی کی امید رکھنی چاہیے، دعاؤں کی اپیل ہے، اللہ بہتر کرے گا، ان کی صحت بھی بہتر ہو اللہ کرے، اور باقی وہ باہر بھی آئیں تاکہ یہ لوگوں کی ٹینشن جو ہے نا ختم ہو، انشاءاللہ دوبارہ پھر جو ہے نا آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، ٹھیک ہے، اور کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ کے ساتھ جب یہ چھٹیاں ختم ہوتی ہیں تو ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ.